بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے 7 وصیتیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے خلیل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے 7 چیزوں کی وصیت کی۔ مجھے مساکین اور نچلے درجے کے لوگوں سے محبت کرنے کا حکم دیا۔ مجھے حکم دیا کہ میں اپنے سے کم درجے کے لوگوں کی طرف دیکھوں، اور اپنے سے زیادہ امیر لوگوں کو نہ دیکھوں۔ مجھے حکم دیا کہ میں کسی سے بھی کسی چیز کا سوال نہ کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں رشتہ داری کو ملاؤں اگرچہ وہ مجھ سے منہ موڑیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں ہمیشہ سچ بولوں، خواہ وہ کتنا ہی کڑوا کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں اللہ کی راہ میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوة الا باللہ بہت کثرت سے پڑھا کروں، بس یہ عرش کے نیچے خزانوں میں سے ہے۔ تو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اس کے علاوہ اپنے دوستوں کی بھی اونلی فالو اسلام یوٹیوب چینل کے بارے میں بتانا ہے تاکہ سب لوگ اسلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔